أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میں ہوں آخر بتاری اور آپ کو خوابوں کی دنیا میں خوش آمدید کہتا ہوں. خوابوں کی دنیا میں آج ہم بات کریں گے خواب میں چیل دیکھنے کے حوالے سے. اگر آپ اپنے خواب کی سچی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے. ناظرین، بات کرتے ہیں خواب میں چیل دیکھنے کے حوالے سے. اس خواب کی مختلف صورتیں ہیں اور مختلف تعبیریں ہیں. حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں چیل اسی جگہ کے بادشاہ پر دلیل ہے. اگر خواب میں دیکھے کہ چیل اس کی تابعدار ہے تو دلیل ہے کہ صاحب خواب بڑا آدمی ہوگا، مالدار ہوگا اور عزت و مرتبہ بلند پائے گا. اگر یہی خواب حاملہ عورت دیکھے تو دلیل ہے کہ لڑکا پیدا ہونے کی دلیل ہے. حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ چیل اس کے ہاتھ سے اڑ گئی ہے، اگر حاملہ عورت ہے تو بچہ مرا ہوا پیدا ہونے کی دلیل ہے، اور موجودہ ہے تو سفر کرنے کی دلیل ہے. حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں چیل کا دیکھنا تین وجہ پر ہے. نمبر ایک، بزرگواری یعنی بزرگوں میں سے ہوگا، اور نمبر دو، فرزند یعنی بیٹا پیدا ہونے کی دلیل ہے، اور نمبر تین، مال و دولت حاصل ہونے کی دلیل ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں دین و دنیا میں کامیابی عطا کرے اور دشمن کے شر سے محفوظ رکھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.